नहमदुहु व नुसल्ली व नुसल्लिमु अला रसूलिहिल करीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। मुअज़्ज़ज़ सामीन, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त से ताल्लुक़ जोड़ने के लिए एक बहुत अहम काम व मामूलात की पाबंदी भी है। अल्लाह से ताल्लुक़ जोड़ने के लिए ये मुहिब्बीन को चंद मामूलात वज़ाइफ बताए जाते हैं जिन पर बाकायदा अमल करने से इन लोगों की ज़िंदगी में इस्लामी, ईमानी और कुरानी इनकलाब पैदा हो जाता है। मोहब्बत इलाही इस तरह अंग अंग में समा जाती है कि आँख का देखना, ज़ुबान का बोलना, पाँव का चलना बदल जाता है। बंदा यूँ महसूस करता है कि मेरे ऊपर मुनाफ़िकत और दोरंगी का ग़िलाफ़ चढ़ा हुआ था जो उतर गया और अंदर से एक सच्चा और सुच्चा इंसान निकल आता है। वो मामूलात दर्ज झैल हैं। पहले नंबर पे है वक़ूफ़ क़ल्बी। वक़ूफ़ का मतलब होता है रुकना और वक़ूफ़ क़ल्बी का मतलब होता है दिल का रुकना। इसका मतलब है कि इंसान अपना दिल हर वक़्त अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की याद में मशगूल रखे, अगरचे वो इस दौरान और काम भी कर रहा हो। इसकी मिसाल यूँ है जैसे कोई इंसान गाड़ी चला रहा होता है मगर साथ साथ गाड़ी में बैठे हुए लोगों से बातचीत भी कर रहा होता है। इस वजह से वो गाड़ी चलाना नहीं छोड़ता मगर दोनों काम इकट्ठे करता है। इंसान में ये सलाहियत मौजूद होती है कि वो एक वक्त में एक से ज़्यादा काम कर सकता है और वक़ूफ़ क़ल्बी यही है कि इंसान चलते फिरते, उठते बैठते हर वक्त दिल में अल्लाह का ध्यान रखे। और जुमला है हाथ कार वाल दिल यार वाल। हाथ काम काज में मशगूल और दिल अल्लाह की याद में मशगूल। जो लोग मोहब्बत के रास्ते पर चल रहे हैं और इसकी आदत डाल लें तो वक़ूफ़ क़ल्बी पर दवाम आसानी से हासिल हो सकता है। और वक़ूफ़ क़ल्बी ये ज़िक्र क़ल्बी का चोर दरवाज़ा है। ज़िक्र क़ल्बी के बगैर आमाल की हकीकत नसीब होना नामुमकिन है और वक़ूफ़ क़ल्बी ज़िक्र क़ल्बी का चोर दरवाज़ा है। वक़ूफ़ क़ल्बी हर हालत में अपने क़ल्ब की तरफ मुतवज्जे रहने को कहते हैं। गोया उठते बैठते, चलते फिरते, खाते पीते, बोलते सुनते और पढ़ते हर हाल में इस ध्यान में लगे रहने का नाम वक़ूफ़ क़ल्बी है कि मेरा दिल कह रहा है अल्लाह अल्लाह अल्लाह। जो इंसान इसकी मशक़ कर ले और रूहानियत के रास्ते में बिजली की तरह सफ़र करता है। लेकिन तजर्बा इस बात का शाहिद है कि कोई लोग हलाल हराम का ख्याल रखते हैं, तहारत और मुराकबे का एहतमाम करते हैं, झूठ और गीबत और लयानी से परहेज़ करते हैं, मगर वक़ूफ़ क़ल्बी का एहतमाम न करने की बिना पर वो सफ़र जो सेकंडों में तय होना था वो बरसों में तय होता है। तो हमें चाहिए कि हरगिज़ वक़ूफ़ क़ल्बी को मामूली न समझें, मकबूल औक़ात में वक़ूफ़ क़ल्बी की पाबंदी के लिए दुआएं मांगें, बल्कि इसको हर दुआ की रूह तस्वर करें। दूसरा काम है मुराकबा। इसको ज़िक्र क़ल्बी भी कहते हैं। इसका तरीका यूँ है कि आप दिन में किसी वक़्त हर चीज़ से हट कट कर अकेले और ख़ामोशी से बैठकर अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की याद में डूब जाएं। यूँ तसव्वुर करें अल्लाह की रहमत मेरे दिल में आ रही है, समा रही है, मेरे दिल की जुल्मत और स्याही दूर हो रही है और मेरा दिल कह रहा है अल्लाह अल्लाह अल्लाह। अपनी ज़ुबान से कुछ भी नहीं कहना बल्कि तसव्वुर करना है कि मेरा दिल अल्लाह अल्लाह कह रहा है। जितना मुराकबा करेंगे उतना ही फ़ायदा होगा। तीसरा काम है तिलावत कुरान। सालिक को चाहिए कि रोज़ाना कुरान करीम की कुछ ना कुछ तिलावत करे, कम से कम एक पाव पढ़े, वरना कोशिश करनी चाहिए कि रोज़ाना एक पारा ज़रूर पढ़े। सालिक की ज़िंदगी का कोई भी दिन ऐसा ना गुजरा हो जो कुरान करीम की तिलावत से खाली हो। औरतों को जिन दिनों में नमाज नहीं पढ़नी होती उन दिनों में तिलावत ना करें, लेकिन बाकी दिनों में जब वो तिलावत की पाबंदी करेंगी तो इन दिनों में उनको बिन पढ़े अजर मिल जाएगा। चौथी चीज़ है इस्तिग़फ़ार। रोज़ाना सुबह शाम सिर्फ 100 मरतबा अस्तग़फ़िरुल्लाह रब्बी मिन कुल्ली ज़म्बिन व अतूबु इलैह, बस इतना पढ़ दीजिए अस्तग़फ़िरुल्लाह रब्बी मिन कुल्ली ज़म्बिन व अतूबु इलैह। रोज़ाना इस्तिग़फ़ार करना नबी इस्लाम की सुन्नत मुबारका है। नबी इस्लाम ने फरमाया मैं रोज़ाना 100 मरतबा इस्तिग़फ़ार करता हूँ। इंसान अपने पिछले गुनाहों से सच्ची तौबा करे। इसके लिए गुनाहों को याद करने की ज़रूरत नहीं, बस दिल में इरादा और नदामत महसूस करे। ये सोचना कि गुनाहों से तौबा बाद में कर लेंगे बेवकूफ़ी है। हमें चाहिए कि इस्तिग़फ़ार और तौबा को लाजिम समझें और रोज़ाना बाकायदगी से इस अमल को करें। अगर जानबूझकर कोई गुनाह सादिर ना हुआ हो तब भी बतौर इंसान हमसे इतनी कमी कोताही हो जाती है कि हम रोज़ाना इस पर अल्लाह से माफ़ी मांगे। नबी इस्लाम ने फरमाया जो भी मुसलसल इस्तिग़फ़ार करेगा अल्लाह ताला उसके लिए हर तंगी में से रास्ता पैदा कर देंगे, हर गम से निजात अता फरमा देंगे और इसको ऐसे रास्तों से रिज़्क़ अता फरमाएंगे जिसका इसने गुमान भी न किया हो।
ہمارے اکابر تہجد کے وقت اٹھ کر استغفار کیا کرتے تھے، بہت رویا کرتے تھے۔ اللہ تعالیٰ محسنین کے بارے میں فرماتے ہیں کانوا قلیلا من اللیل ما یہجعون وبالاسحار ہم یستغفرون، وہ رات کے وقت کم سوتے تھے اور سحری کے اوقات میں وہ استغفار کرتے تھے۔ پانچواں کام ہے درود شریف پڑھنا، روزانہ صبح شام 100 مرتبہ نبی علیہ السلام پہ درود پاک پڑھنا۔ اللہم صلی علی سیدنا محمد وعلی آل سیدنا محمد مبارک وسلم۔ اسلام کے اپنی امت پر اتنے احسانات ہیں کہ ان کا بدلہ انسان چکا نہیں سکتا، مگر کم از کم محبت اور عقیدت کے ساتھ ہر امتی کو چاہیے کہ وہ ان پر درود بھیجے، اس کو نہایت محبت اور عقیدت سے پڑھے اور یہ تصور کرے کہ میں نبی علیہ السلام کو ہدیہ پیش کر رہا ہوں۔ اللہ نے قرآن میں فرمایا ان اللہ وملائکتہ یصلون علی النبی یا ایھا الذین آمنوا صلوا علیہ وسلموا تسلیما، بے شک اللہ اور اس کے فرشتے نبی علیہ السلام پر درود بھیجتے ہیں، اے ایمان والو تم بھی ان پر درود بھیجو اور خوب سلام بھیجا کرو۔ اس سے بڑا اور کیا اعزاز ہو سکتا ہے کہ اللہ تعالیٰ خود نبی علیہ السلام پر صلوات بھیجتے ہیں اور وہ مؤمنین کو بھی حکم فرما رہے ہیں کہ وہ بھی نبی علیہ السلام پہ درود و سلام بھیجیں۔ جس طرح ایک بیج میں درخت بننے کی صلاحیت موجود ہوتی ہے اور اگر اس بیج کو مالی کے زیر نگرانی چند دن زمین میں پرورش پانے کا موقع مل جائے تو وہ ایک پھل پھول والا درخت بن جاتا ہے، اسی طرح جو بندہ نیک لوگوں کے زیر سایہ چند روز تک ان کے اراد و وظائف کو کر لے تو اس کی شخصیت پر حسن اخلاق کے پھول کھلتے ہیں اور اس کا شجر امید برابر ثابت ہوتا ہے۔ یہ معمولات انسان کے باطنی امراض کے لیے تیر بہدف نسخہ ہے۔ ان کا فائدہ مند ہونا ایسا ہی یقینی ہے جیسے چینی کا میٹھا ہونا۔ دنیا کے کروڑوں انسانوں نے اس نسخے کو آزمایا اور اس سے فائدہ اٹھایا، لیکن اگر کوئی بندہ ان اراد و وظائف کی پابندی ہی نہ کرے اور پھر شکایت کرے کہ ہمیں فائدہ نہیں ہو رہا تو اس میں اللہ والوں کا کیا قصور؟ اس کی مثال تو اس مریض کی طرح ہے جو بہت بڑے ڈاکٹر سے نسخہ لکھوا کر جیب میں ڈالے، پھرتا رہے، استعمال نہ کرے۔ جیب میں رکھا ہوا نسخہ کیسے فائدہ دے سکتا ہے جب تک اسے استعمال نہ کر لے؟ ان اراد و وظائف کا بڑا فائدہ یہ ہے کہ کرنے میں بہت ہی آسان ہے، لیکن باقاعدگی سے کرنے سے پوری کی پوری شریعت پر عمل کرنا آسان ہو جاتا ہے۔ یہ بات 2 + 2 4 کی طرح ٹھوس ہے، ثابت ہے۔ اور معزز سامعین، اس میں استغفار کے متعلق عرض کر دوں، آپ استغفر اللہ ربی من کل ذنب واتوب الیہ آپ اس کو پڑھ لیں۔ اگر جو ابتدائی طور پہ اس کو سٹارٹ کر رہے ہیں، پہلے ذکر کی ان کی ترتیب نہیں ہے، تو ان کو چاہیے وہ استغفر اللہ، اے اللہ میں معافی مانگتا ہوں، اے اللہ میں توبہ کرتا ہوں۔ یہ اس کا ترجمہ بھی ذہن میں ہوں، میں کہہ رہا ہوں اللہ سے استغفر اللہ، اے اللہ میں معافی مانگتا ہوں، استغفر اللہ، اللہ میرے گناہوں کو معاف کر دیجئے۔ اپنے گناہوں پر ندامت ہو، دل میں احساس ہو، اپنے گناہوں پر بندہ شرمندہ ہو کر جب استغفر اللہ پڑھتا ہے، اس کے گناہ معاف ہوتے ہیں۔ اللہ رب العزت بعض بندوں کے تو گناہوں کو نیکیوں میں تبدیل فرما دیتے ہیں۔ ایسی توبہ کرنے والے ہیں کہ اللہ کو ان کی توبہ ایسی پسند آتی ہے کہ اللہ ان کے گناہوں کو بھی نیکیوں میں تبدیل فرما دیتے ہیں۔ تو استغفر اللہ اتنا بھی پڑھ سکتے ہیں۔ درود پاک صلی اللہ علیہ وسلم پڑھ لیجئے۔ آپ نے صبح شام اس کی ترتیب بنانی ہے۔ روزانہ صبح جو استغفر اللہ ربی من کل ذنب واتوب الیہ یہ 100 مرتبہ صبح شام پڑھ سکتے ہیں۔ وہ چھوٹا نہ پڑھیں، لیکن جو ابتدائی طور پہ پڑھے ہیں وہ اس سے سٹارٹ کر لیں، آگے پھر جب عادت بن جائے تو اس کو بڑھا لیں۔ استغفر اللہ صلی اللہ علیہ وسلم آپ اس کو 100 مرتبہ صبح شام پڑھنا ہے۔ اور تیسری چیز جو قرآن پاک کی تلاوت ہے، اس کے متعلق عرض کر دوں، کوشش کرنی چاہیے روزانہ 1 سپارہ پڑھیں، لیکن جن لوگوں کی عادت نہیں ہے، جو قرآن پاک کی تلاوت نہیں کرتے، ہمارے عمومی طور پہ ایک دفعہ قرآن پاک پڑھ کے کہتے ہیں جی ہم نے قرآن پاک پڑھ لیا، ہم نے تلاوت کر لی۔ کسی سے آپ پوچھیں تلاوت کرتے ہیں، کہتے ہیں جی میں نے پڑھا ہوا ہے، میں نے 3 مرتبہ ختم کر لیا ہوا ہے۔ قرآن پاک کا حق ہے کہ سال میں اس کو 2 مرتبہ پڑھا جائے۔ جو حق تلفی کرے گا قیامت کے دن قرآن پاک اس کے خلاف گواہی دے گا، اور حدیث پاک میں ہے قرآن ایسا سفارشی ہے
جس کے حق میں سفارش کرے گا جنت میں پہنچا کے چھوڑے گا، جس کے خلاف گواہی دے گا جہنم میں پہنچا کے چھوڑے گا۔ اس لیے قرآن پاک کی تلاوت کرنا، اور جن لوگوں نے قرآن پاک پڑھنا سیکھا ہی نہیں، اللہ سے ڈریں، توبہ کریں، گھر میں کوئی نہ کوئی بندہ پڑھا ہوتا ہے اس سے پڑھنا شروع کر دیں، اور قرآن کی حق تلفی نہ کریں۔ ایسا نہ ہو کہ قرآن ہمارے خلاف قیامت کے دن گواہی دے، اس دن پھر کوئی سفارش کرنے والا نہیں ہوگا۔ اپنی آخرت کی ہم ابھی سے تیاری کر لیں۔ جتنا وقت ایک سپارہ پڑھتے ہوئے لگتا ہے 20-25 منٹ، اتنا وقت قرآن پاک سیکھنے میں لگائیں، اور ان اعمال کو اپنی زندگی کا حصہ بنا لیں، پھر زندگی بدلے گی۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔